اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو لوگ عمان گئے ہیں, یہ عمان جو ملک ہے, بادشاہ سلطنت عمان, اس کے اندر عبازی رہتے ہیں, یہ جتنے بھی عبازی ہیں یہ حضرت علی کے بارے میں اپنے سینوں میں انتہائی بغض رکھتے ہیں. دو ملک ہیں, ایران جو محبت میں غلو کرنے والا ہے, عراق جو محبت میں غلو کرنے والا ہے, اور جو عبازی ہے عمان کے رہائشی, اس کا بادشاہ, اس کا عقیدہ کیا ہے؟ نعوذ باللہ, حضرت علی کافر ہے. آپ یہ سن کر حیران ہوں گے, دنیا کے اندر لاکھوں کی تعداد میں یہ لوگ عقیدہ رکھتے ہیں, اور ہمارے